نماز جنازہ پڑھنے کے فضائل آپ اتنے زیادہ ہیں اور اس کو نہلانے کے فضائل آپ کو شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ اتنے بڑے اللہ والے تھے, اتنے بڑے کیا ہے ہندوستان کی دنیا کے بہت بڑے جو ہے معجز تھے, کوئی مرتا فوراً انتقال کرتے چلے جاتے تھے, انہوں نے خود غسل دیتے ہیں معلوم ہے, شیخ الحدیث کسی کا غسل دینے چلے جاتے تھے معلوم ہے, آپ بھی پڑھ کر دیکھ, جس نے کسی غسل دیا اس کے سارے گناہ معاف ہوئے, ارے ان کو کیا گناہ کر لے بیٹھے صاحب انہوں, لیکن نیکی حاصل کرنے کا جو ہے ایسا جذبہ تھا ہمارے بزرگوں میں کہ خود چلے جاتے تھے, جا کے نہلاتے تھے,